السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فرینڈز، آپ سب کیسے ہیں؟ امید ہے کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، آج ہم جس ٹاپک کے حوالے سے بات کرنے جا رہے ہوئے ہیں، ٹی ٹی کا جو سلنسر ہے وہ ہمارے ساتھ ابھی آیا ہے نیا، آپ کے سامنے ہے فرینڈز، تو اس کے ہم ریویو کرنے جائیں گے دوستو۔ تو امید ہے کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے گی انشاءاللہ تعالی۔ تو دوستو، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ٹیکنیکل ویپن کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بڑے آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو کی اپڈیٹس آپ کو سب سے پہلے پہنچ جائے فرینڈز۔ تو فرینڈز، یہ اس کا بیرل ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ اس کا بیرل ہے اور اس کا علیحدہ بیرل ہوتا ہے۔ اس کا بیرل علیحدہ نہیں ہوتا لیکن اس کی جو چوڑیاں ہوتی ہیں اس کی چوڑیاں بنائی جاتی ہیں فرینڈز، اور اس کا جو سیٹ کا لاک ہے وہ بھی تھوڑا مختلف ہوتا ہے فرینڈز۔ یہ پسٹل ہے ہمارے پاس کے اوپر، ہم فٹ کر کے دیکھیں گے کس طرح کسے ہوتا ہے، کس طریقے سے فٹ کیا جاتا ہے اس کو۔ تو سب سے پہلے ہم اس کو کھول دیتے ہیں، آپ کے سامنے میں اس کو کھول دیتا ہوں فرینڈز۔ اس کے بعد بیرل وغیرہ کو ڈال کے ہم اس کو اوپر اس کو فٹ کریں گے۔ تو ویڈیو لاسٹ تک دیکھتا کہ آپ کو بال آخر تک سمجھ آ جائے فرینڈز۔ یہ اس کا لا کیا اندر، یہ آپ کھولیں، اس کا بیرل، یہ بیرل نکالیں فرینڈز، یہ اس کا بیرل ہے، یہ اوریجنل بیرل، اس کی ویڈیو میں نے پہلے بنائی تھی فرینڈز، یہ بالکل اوریجنل بیرل ہے۔ تو ابھی اس بیرل کو اندر ڈالیں فرینڈز، یہ بیرل ہو گئے، اس کے اوپر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں فرینڈز، یہ اس کا بیرل ٹولا لمبا ہوتا ہے، اور اس کا جو لاک ہے آپ کو لاک بھی دکھا دیتا ہوں فرینڈز، یہ اس کا جو لاک ہے آپ خود دیکھ لیں، یہ ان کو زوم کر کے دکھا دیتا ہوں، یہ جو لاک ہے آپ خود دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیے تھوڑا سا تنگ کے پتلا ہے مطلب، اور یہ موٹا ہے جو اس کے اپنے پسٹل کے، اور جو دور سلنسر کا ہے وہ تھوڑا پتلا ہوتا ہے فرینڈ، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ۔ تو اس کے بعد ہم اس اسپرنگ کو ڈالیں گے، یہ اسپرنگ کو آپ کے سامنے ڈالتا ہوں میں، تو فرینڈ اسپرنگ کو میں نے ڈال دیا، ابھی اس کو فٹ کر دیتے ہیں اس کے اندر، تھوڑا سا اس کا اسپرنگ تھوڑا ڈھیلا ہے، میں پھر فٹ کر دیتا ہوں آپ کے سامنے، یہ اس کے اندر، اب اس کو یہ دوسرا جو ہمارے پاس لا کے اس کا جو دوسرا ہے جو سلنسر والا کے اس کا اپنا لاک اس کو ڈال دیتے ہیں، یہ اور اس کے بعد اس کو لاک کیا فرینڈز، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں فرینڈ، یہ تو اب اس کے اوپر ہم سلنسر کو فٹ کریں گے، کہ سلنسر یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ چونے اس کے بھی اندر ہے، اس کے اندر یہ سلنسر تقریباً 75 سے 80% تقریباً اس کا جو آواز ہوتا ہے پسٹل کا وہ غائب کر دیتے ہیں فرینڈز۔ اس کے اندر میں آپ کو ورشل وغیرہ، اس کے اندر پرزی وغیرہ آپ کو بھی دکھا دیتا ہوں فرینڈز، یہ دیکھیں، یہ مکمل طور پر فٹ ہو گئے آپ کے سامنے پسٹل، یہ پسٹل آپ کے سامنے فرینڈز، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں تقریباً 75% اس کا جو آواز ہوتی ہے پسٹل کا وہ مکمل طور پر تقریباً 80-75% یہ آواز کو غائب کر دیتے ہیں فرینڈز۔ یہ اس کا اپنا لاک ہوتا ہے، سب آپ نے خود دیکھ لیا فرینڈز، یہ
तो फ्रेंड्स हम इसको खोल के आपको दिखा देता हूँ। फ्रेंड्स इसको जो ये अंदर की तरफ से मैं आपको दिखा देता हूँ, ये सब कमाल इसके अंदर जो वॉशर है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये लबड़ का जो वॉशर है ये आप देख सकते हैं, इसके अंदर सारा कमाल होते हैं, क्योंकि इसके अंदर जब गुल जाए तो इसकी आवाज़ तकरीबन अंदर से जब आती है तो इसकी से ऊपर से जो मगजूफ प्रोजेक्टाइल वगैरह होते हैं जो इसके अंदर से गुजर जाती है, इसलिए इसका आवाज़ गायब हो जाता है। फ्रेंड्स ये इसके अंदर कुछ खास है नहीं, ये आप देख सकते हैं पूरा मुकम्मल तौर पर नाली है, ये बिल्कुल अंदर से मुकम्मल तौर पर जिस जो रखे खतूत वगैरह होते हैं इसके अंदर, जो क्रूज वगैरह होते हैं ये इसके अंदर बिल्कुल नहीं होती, मुकम्मल तौर पर सीधा सीधा होते तकरीबन। तो ये तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि आज की हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी। फ्रेंड तो आप देख सकते हैं ये इसका ये बैरल देखो, ये थोड़ा ये जो सिलेंसर वाला बैरल होता है वो थोड़ा लंबा होता है। फ्रेंड्स ये आप देख सकते हैं इसकी चूड़ियाँ वगैरह भी होती हैं, और इस क्योंकि इसके सिलेंसर इसके ऊपर लगता है इसलिए इसके जो बैरल होता है इसके हिसाब से चूड़ियाँ बनाई जाती हैं। फ्रेंड्स दोस्तों उम्मीद है कि आज की हमारी वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। दोस्तों अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, और वीडियो को शेयर करना और लाइक करना ना भूलें, और दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करें। तो अगले वीडियो का हमारा इंतज़ार कीजिए। अल्लाह हाफिज़।